الرحمن يا رحيم يا كريم يا غفار يا ستار يا ارحم الراحمين يا اكرم الاكرمين يا باري تعالى يا رب كريم تیرا ذکر ہوا تیرے حبیب کا ذکر ہوا اس میں دانستہ طور پہ غیر دانستہ طور پہ کوئی غلطی کوتاہی ہوئی تو معاف اس محفل بابرکت کو اپنے دربار اقدس میں قبولیت کا شرف عطا فرما اس محفل کا ثواب پیش کرتے ہیں اس نظر کا ثواب پیش کرتے ہیں سرکار دو عالم تاجدار مدینہ حضور پر نور سرور کونین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ اقدس میں ہدیتاً تحفتاً پیش کرتے ہیں مولا قبول و مقبول محبوب کریم علیہ السلام کی وسیلہ جمیلہ سے تمام انبیاء کرام ازواج مطہرات صحابہ کرام صابحات اہل بیت اولیاء اعظام کل امت مسلمہ کو پیش کرتے ہیں رب کریم قبول و مقبول یا باری تعالی یا باری تعالی یا ارحم الراحمین یا اکرم الاکرمین یا باری تعالی اس کا ثواب ہاں محبوب کریم علیہ السلام کی وسیلہ جمیلہ سے تمام انبیاء کرام ازواج مطہرات پنجتن پاک اہل بیت تمام صحابہ کرام صابحات کل امت مسلمہ کو پیش کرتے ہیں قبول و مقبول فرما بالخصوص بالخصوص اپنے پیران یزار کی خدمت میں پیش کرتے ہیں قبول و مقبول فرما یا رب کریم یا ارحم الراحمین یا اکرم الاکرمین یا باری تعالی اس کا ثواب بالخصوص حاضرین محفل میں جن کے آبا و اجداد عزیز و اقربا دنیا سے رخصت ہو گئے مولا تمام کے ارواح کو پیش کرتے ہیں قبول و مقبول فرما بالخصوص بالخصوص آج اس کے والدین کو اور دیگر جتنے بھی احباب ہیں مولا تمام کے والدین کو جن کے حیات ہیں ان کو بھی اور جو دنیا سے وصال کر گئے ان کو بھی اور بالخصوص بالخصوص ماما بچائے گی جو اہلیہ دنیا سے رخصت ہو گئی مولا اس کو پیش کرتے ہیں قبول و مقبول فرما یا رب کریم اس کی قبر کشادہ فرما جنت الفردوس کے باغوں میں سے باغ فرما ہمارے ساتھی تھے بڑے پیارے تھے عارف بھائی یا اللہ اس کا انتقال ہوا مولا اس کو پیش کرتے ہیں وہ محفل میں آتا تھا ذکر کرتا تھا حال میں پتہ لگا اس کا انتقال ہو گیا مولا اس کو پیش کرتے ہیں قبول و مقبول فرما اس کی قبر کشادہ فرما منوت فرما جنت الفردوس کے باغوں میں سے باغ فرما درجات بلند فرما صغیرہ کبیرہ گناہوں کو معاف فرما یا رب کریم جو لوگ جہاں کہیں بھی تیرے دین کی خدمت کے لیے کوش آئیں مولا ان کو پیش کرتے ہیں قبول و مقبول فرما یا رب کریم ان کو مزید ہمت اور استقامت کا یا اللہ ہم سب کو اپنے دین اسلام کا خادم بنا نوکر بنا منتا بنا یا رب کریم حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے نقش قدم پہ چلنے والا بنا آپ محبوب کریم علیہ الصلوۃ والسلام سے ہمارا تعلق مضبوط فرما ہماری قربت مضبوط فرما ہماری غلامی مضبوط فرما یا رب کریم حضور کی غلامی عطا فرما یا رب کریم پریشانوں کی پریشانیاں دور فرما یا رب کریم تنگ دستوں کی تنگ دستی دور فرما یا اللہ بے روزگاروں کو حق ہدایت پر روزگار عطا فرما یا اللہ بے اولادوں کو نیک صالح اولاد عطا فرما یا اللہ جو بیمار ہیں انہیں شفا عطا فرما یا باری تعالیٰ سب بیمار ہیں ظاہری و باطنی امراض کے اندر مبتلا ہیں مولا ہم سب کو شفا کاملہ و عاجلہ عطا فرما یا اللہ ہم سب کے حالوں پر اپنا رحم فرما اپنا گلا فرما پریشانیاں دور فرما صغیرہ کبیرہ گناہوں کو معاف فرما ہماری زبان کو تاثیر پیدا فرما یا اللہ کی جو بات کہیں تیری اور تیرے حبیب کی لوگوں کے سینوں میں اتر جائے مولا ہم سب کو ایسا بنا دے جسے تو اور تیرا حبیب پسند کریں رب کریم ہم سب کو عاشق رسول بنا سچا سچا غلام رسول بنا یا رب کریم میرے مرشد پاک کے درجات کو بلند فرما آپ کے فیضان کو عام فرما ہم سب کو مل جل کر آپ کا دست بازو بننے کی توفیق عطا فرما آپ کے مشن کو عام کرنے والا بنا یا رب کریم یا ارحم الراحمین یا اکرم الاکرمین جو مانگا ہے وہ بھی عطا فرما جو اپنی کم اپنی سے نہ مانگ سکے مالک وہ بھی عطا فرما یا رب کریم ہم سب کو ایمان والی زندگی اور ایمان والی موت یا اللہ ہم سب کو ایمان والی زندگی اور ایمان والی موت عطا فرما یا اللہ ہم سب کو ایمان والی زندگی اور ایمان والی موت عطا فرما ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما اللهم صل علی سیدنا مولانا محمد وعلى آله وعترته بعدد كل معلوم لك يا الله يا رحمن يا رحيم يا كريم يا غفار يا ستار يا ارحم الراحمين يا ارحم الراحمين جن جن دوستوں کے حق میں مولا دعائیں کی گئیں یا اللہ بالخصوص مائی جو بچائے مما کی زوجہ ہے ان کے بارے میں اور جو ہمارے عارف بھائی ان کے بارے میں اور ایک افی بھائی افتخار صاحب کے ہمارے بچے یا اللہ ان کے بارے میں دعا قبول فرما یا رب کریم ان کی قبروں کو شادہ فرما منور فرما جنت الفردوس کے باغوں میں سے باغ فرما درجات بلند فرما گناہوں کو معاف فرما اپنی رحمت بے گراں سے مالا مال فرما ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی
يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وإطرته بعدد كل معلوم لك، وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه وأهل بيته أجمعين، آمين بحق لا إله إلا الله محمد.